عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ لیفٹنٹ گورنر کے مشیر فاروق احمد خان وائل گاندربل میں شی ہوپ سوسائٹی اتیہ کیمپ میں مہمان خصوصی تقریب کا افتتاح کیا۔ تقریب میں انتظامیہ، پولیس اور ہوپ سوسائٹی کے مستقین کے سمت معتد معززین نے شرکت کی۔ ہوپ سوسائٹی فار وومن انٹرپرنرز آج فزیکلی چیلنج افراد کی رسائی میں اضافے کے موضوع کے تحت ایک تقریب کا اہتمام کیا۔ یہ تقریب اس مقصد کے ساتھ منعقد کی گئی تھی کہ ڈیفیکٹڈ ایبلڈ افراد کی رسائی کو بڑھانے کے لیے انہیں مختلف قسم کی امداد اور آلات مفت عطیہ کر دیا جائے۔ ڈراپ ماڈلنگ یونٹ، ڈور لیزر تھرپی یونٹ کا افتتاح کیا گیا۔ مہمان خصوصی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، ہوپ ایک مائناز کام کر رہا ہے۔ ہماری جسمانی طور معذور بچے اور عورت مرد اور ہمارے بزرگ شہری اس سینٹر کا بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ہمارے نمائندے نے جب خان صاحب سے بات کی تو انہوں نے کیا کچھ کہا، آپ سب کو دکھا رہے ہیں اس سہارا نیوز کی رپورٹ میں۔ آرام سے جائے گا اس کا۔ دیکھیں، بہت نوبل کام یہاں پہ کیا جا رہا ہے کہ معذور جو ہمارے اسپیشلی ایبل بچے ہیں، لوگ ہیں، بچیاں ہیں، بڑے ہیں، بزرگ ہیں، ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے ان کو واپس مین لائن پہ لا کے، تاکہ وہ پوری طرح سے اپنا ایک یوزفل سٹیزن کی ذمہ داریاں بھی وہ ادا کر سکیں۔ یہ بہت اچھا یہاں پہ کام ہو رہا ہے اور جہاں سے بھی ان کو مدد آ رہی ہے وہ مدد پوری طرح سے استعمال ہو رہی ہے، اور ہمیں امید ہے اور ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھگوان وائرگرو ان کی اس تمام ایفرٹ کو بہت بہت بڑی کامیابی دے، اور یہ اسی طریقے سے انسانیت کی سروس